क्या आपकी नौकरी नहीं लग रही है? क्या आपका रिश्ता नहीं हो रहा है? मनपसंद शादी नहीं हो रही है? जादू टोना टुटका है आपके घर में? कारोबार अच्छा नहीं चल रहा है? नौकरी नहीं मिल रही है? पैसे में बरकत नहीं हो रही है? बहुत ज़्यादा घर में परेशानियां हो रही हैं? रिज़्क़ और दौलत में बरकत नहीं हो रही है? कारोबार अच्छा नहीं चल रहा है? आज मैं आप लोगों को ये दुआ बताऊंगा, यानी ये अमल आप लोग करेंगे तो इससे आपकी ये सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आपके घर में भी बरकत होगी, जादू टोना टुटका भी ख़त्म हो जाएगा, यानी A to Z हर परेशानी आपकी ख़त्म हो जाएगी। अगर आप लोग ये अमल सही से करते हो, मेरे बताए हुए रास्ते पे चलते हो, आप लोग अगर मैंने जिस तरीके से आपको ये अमल करने को बताया अगर कर लिया तो इंशाअल्लाह आपका बेड़ा पार हो जाएगा, हर परेशानी आपकी ख़त्म हो जाएगी। मैं आप लोगों को ये अमल यानी दरूद अकबर के जो फ़ायदे हैं उनके बारे में बताऊंगा, उनकी फजीलतों के बारे में बताऊंगा कि कितने दिन तक ये अमल आप लोगों को करना है, कितने दिन तक सुनना है, कितनी मर्तबा पढ़ना है, कहाँ पर ये अमल करना है, कहाँ पर नहीं करना है, सारी जानकारी मैं आज आप लोगों को देने वाला हूँ। तो वीडियो के आखिर तक आप लोग बने रहिएगा, इंशाअल्लाह आपकी सारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इस अमल को कैसे करना है। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक एक ऐसा दरूद है जिसे आप लोग अपनी ज़िंदगी का रोज़ाना का पढ़ने का मामूल बना लेते हो, बुलंद आवाज़ से सुनने की आदत बना लेते हो। अगर पढ़ना नहीं भी आती है दरूद अकबर तो आप लोग इस मोबाइल के ज़रिए जो आपकी स्क्रीन पर है, मैंने दरूद अकबर आखिर में लगाई है, इसे रोज़ाना सुनेंगे, यानी फजर की नमाज के बाद आप लोग एक मरतबा बुलंद आवाज़ से अपने घर में, कारोबार की जगह पर, जहाँ भी आप लोग रहते हो वहाँ पर दरूद अकबर को एक मरतबा बुलंद आवाज़ से सुन लिया करें। फिर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ करें, अपनी परेशानी को अर्ज़ करें, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वसीला देकर आप लोग दुआ मांगिएगा, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी, आपकी सारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। आपके घर में अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें बरकतें नाजिल होती रहेंगी, आपके घर में बरकत शुरू हो जाएगी, आपकी नाफरमान औलाद फरमा बरदार बन जाएगी। आपका आप जो बोलोगे अपनी औलाद से कहने का मतलब करने के लिए, वो करने के लिए तैयार हो जाएगी। आपके दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे, आपकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। आप लोगों को जगह जगह पर बेइज्जत कर रहे थे, वो बेइज्जती से आप लोग बच जाएंगे, यानी आपकी मोहब्बत उनके दिलों में पैदा हो जाएगी, जादू टोना टुटका भी ख़त्म हो जाएगा। आप लोग इस अमल को एक मरतबा करके तो देखें, इससे फ़ायदा उठा के तो देखें, इंशाअल्लाह आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। जैसे मैंने बताया वैसे करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा हो जाएगा। और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। अगर आप लोग भी ये चाहते हो कि आपके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो जाए, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हो जाए, यानी आपकी दुनिया भी सबर जाए और आखिरत भी सबर जाए, यही चाहते हो, यही आप लोग इस अमल से फ़ायदा उठाना चाहते हो, तो मैं आपको बता देता हूँ इससे आपको कैसे फ़ायदा होगा। सबसे पहले आप लोग इशा की नमाज अदा करें, ठीक है, सबसे पहले आप लोग इशा की नमाज अदा कर लें। फिर उसके बाद आप लोगों को कोई भी गंदा काम नहीं करना है, आँखों को पाक रखना है, ज़ुबान को पाक रखना है, यानी अपने जिस्म का हर हिस्सा पाक रख लें और आप लोग वज़ू करें, ठीक है। इशा की नमाज के बाद अगर आपको कोई हाजत है तो हाजत कर लें और फिर उसके बाद वज़ू करें। जब लेटने का टाइम हो तब आप लोगों को एक काम और करना है। क्या करना है सुनिएगा। सबसे पहले आप लोग 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ठीक है। फिर उसके बाद एक मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत कर लें। आयतुल कुर्सी अगर आपको याद नहीं है तो आप लोग गूगल पर सर्च करें, आयतुल कुर्सी आपको भी मिल जाएगी, ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी सी है, ठीक है। आयतुल कुर्सी एक मरतबा पढ़ लें, ठीक है। पढ़ना नहीं आती है तो आप लोग यूट्यूब पर निकाल के सुन सकते हैं, एक मरतबा सुन लें। फिर उसके बाद आप लोग 4 कुल पढ़ें, जो 30वें पारे में यानी कुरान पाक के आखिरी पारे में आप लोगों को 4 कुल एक साथ मिल जाएंगे, ठीक है। 4 कुल एक एक मरतबा आप लोग पढ़ लें। फिर उसके बाद एक मरतबा दरूद अकबर की तिलावत करें,
पढ़ना नहीं आती है तो इस मोबाइल के ज़रिए इसी वीडियो में आपको दरूद अकबर मिल जाएगी। आखिर में है लगूवी, उसे एक मरतबा सुन लें, रोज़ाना ये काम करें इंशाअल्लाह। फिर उसके बाद आप लोगों को एक काम और करना है, फिर 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर दुआ मांगें, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वसीला देकर आप लोग दुआ मांगिएगा, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी और आप लोगों को हुजूर की ज़ियारत भी हो जाएगी, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी आपके दिल में पैदा हो जाएगी। बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग ये अमल कीजिएगा, इंशाअल्लाह फ़ायदा मिलेगा। उम्मीद करूँगा आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं, बेल आइकन को यानी घंटी वाला जो बटन आता है उसको ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, अब दिल लगाकर दरूद अकबर की तिलावत को सुनते हैं और अपने नामाए आमाल में नेकियों का इजाफा करते हैं, नेकियों की बढ़ोतरी करते हैं। क्या पता यही नेकी कल मैदान महशर के दिन बख्शिश का जरिया बन जाए, जन्नत में जाने का टिकट बन जाए। तो आप लोग ऐसी नेकियों को मत छोड़िएगा, कमा कर जाइएगा। चलिए सुनते हैं अब दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद अकबर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मक्कियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हरमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन,
اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد المباحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد الموثوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائزين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الذاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين.
اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحودين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد الموتلين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعزمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأزهرين.
اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد المحسونين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الآمينين. اللهم صل على محمد سيد المتواضعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المبتولين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسلين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا مكي الله. الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله. الصلاة والسلام عليك يا مدني الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله. الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة. الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي. الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد النبيين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد المصلحين.
اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابقين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد المباحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد الموثوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائزين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الذاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين.
اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحودين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد الموتلين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين.
المخلوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحسونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمينين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين